برائے مہربانی ویڈیو دیکھنے سے پہلے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر کلک کریں، اس سے آپ کو ہر آنے والی نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن ملتا رہے گا۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی تو اسے لائک کریں اور اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں۔ دنیا کرونا وائرس کے خوف میں مبتلا ہے اور لاشیں گر رہی ہیں، ایسی میں ٹی وی میزبان ندا یاسر کو ڈیزائنر کپڑے نہ ملنے کا غم کھائے جا رہا ہے۔ ویب سائٹ پڑھلو کے مطابق گزشتہ روز ندا یاسر نے اپنے شو گڈ مارننگ پاکستان میں کرونا وائرس پر تبصرہ کرتے ہوئے کہا کہ کرونا وائرس کی وجہ سے میں بہت پریشان ہوں، تمام سٹورز بند ہو چکے ہیں اور میں نے نئے ڈیزائنر ملبوسات حاصل نہیں کر پا رہی، چنانچہ آج کل میں اپنے کپڑے پہن رہی ہوں جو گھر میں رکھے ہوئے تھے۔ ندا یاسر کا کہنا تھا کہ گزشتہ سیزن میں میں نے جو کپڑے خریدے تھے یا کسی نے مجھے گفٹ کیے تھے وہ میرے پاس پڑے ہیں اور آج کل وہی میرے کام آ رہے ہیں۔ یہ کپڑے مجھے الماری سے ڈھونڈ ڈھونڈ کر نکالنے پڑ رہے ہیں، مجھے اب پتہ چل رہا ہے کہ میں کتنی کفایت شعار خاتون ہوں، مجھے پتہ بھی نہیں تھا کہ میرے الماری میں ایسے کپڑے بھی رکھے ہوئے ہیں۔ ندا یاسر کی اس بات کو سوشل میڈیا صارفین کڑی تنقید کا نشانہ بنا رہے ہیں، جن کا کہنا ہے کہ ندا یاسر کو اس مصیبت کے دنوں میں ان لوگوں کی طرف دیکھنا چاہیے جن کے روزگار چھن گئے اور وہ فاقوں پر مجبور ہو چکے ہیں اور انہیں نئے ڈیزائنر کپڑوں کی پڑی ہوئی ہے۔